اللہ وبرکاتہ. ہم تمام مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹرز کی جانب سے آکسیجن ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل جو چندران گٹے میں محترم علی جناب احمد بن عبداللہ ولالہ صاحب رکن اسمبلی ملک پیٹ مجلس اتحاد المسلمین کے دستہ مبارک سے بھی عمل میں آیا ہے, اس پر ہم تمام کی جانب سے شیخ عرفان فاروقی اور ڈاکٹر ایبیس یہ دونوں پارٹنرز کو اور ان کے تمام جو ہے نا اسٹاف کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر خیر کا معاملہ فرمائے. شکریہ, خدا حافظ. آج میں ڈاکٹر صادقہ بیگم, آج ہمارے ہاسپٹل کی اوپننگ ہوئی ہے, انوگریشن سیریمنی. آکسیجن ہمارا ہاسپٹل 4 برانچز ہے, جس میں سے یہ ہم آج جو اوپن کریں یہ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل ہے, جس میں ہم ہر طریقے کی فیسلٹی عوام کو دے رہے ہیں. جیسے کہ ہمارے پاس پورے ڈپارٹمنٹس اویلیبل ہیں, جیسے گائنوکالوجی, جس کے لیے ڈاکٹر سرلا ہیں, ڈاکٹر ملیحا ہیں یہاں پر. جب بھی کوئی بھی ایمرجنسی 24 آورس میں لیبر پین میں کوئی بھی پیشنٹ رہیں گا, کم سے کم پیکیج میں ہم پیشنٹ کو ایڈمٹ کریں گے. کم سے کم پیکیج میں ہم جس کو بھی ضرورت ہے وہ لوگ کبھی بھی آ سکتے ہیں یہاں پر. اس کے علاوہ ہمارے پاس پلمو ڈپارٹمنٹ ہے, نیورو ڈپارٹمنٹ ہے, پی آئی سی ہوئے, این آئی سی یو ہے, آرتھوپیڈک ہے, ڈینٹل ڈپارٹمنٹ ہے. اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس فارمیسی, ایمرجنسی اینڈ ایمبولینس سروس, لیب 24 آورس اویلیبل یہاں پر ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ڈاکٹر شیخ عرفان فاروق, مینیجنگ ڈائریکٹر آف آکسیجن گروپ آف ہاسپٹلس. یہ ہمارا 4th برانچ چندران گٹے پہ انوگریشن ہوا آج, احمد بلالہ صاحب کے نگرانی میں آج انوگریشن کرے. اور آپ تمام میڈیا چینل والوں کا شکر ادا کرتا ہوں میں جو یہاں پر آئے, آپ لوگ آ کر جو ہے سروس دیا. چندران گٹا رومان ہوٹل کر بعد یہ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل ہے, جس میں 50-bedded ہاسپٹل ہے. اس میں این آئی سی یو, آئی سی یو, پی آئی سی یو اور ایمرجنسی کی فیسلٹیز ہے. پبلک کے لیے ہمارے پاس 24 آورس ایمرجنسی فیسلٹی ہے اور ایمبولینس فیسلٹی ہے. 24 آورس فارمیسی, ایمبولینس اور ایمرجنسی فیسلٹی اویلیبل ہے. ڈاکٹرس میں ہمارے پاس 25 سے 30 ڈاکٹرس ہے, ایم بی بی ایس اور ایم ڈی ڈاکٹرس ہے. گائناکولوجسٹ, ڈینٹل اور پیڈیاٹرک, نیورولوجسٹ, گائناکولوجسٹ, پلمونولوجسٹ, آرتھوپیڈک, 50 بیڈس ہیں. 50 بیڈس ہیں.